प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक हैरान करने वाले जनाजे के बारे में बताएंगे जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप हैरान हो जाओगे। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें। पुराने ज़माने की बात है, बगदाद में एक ताजिर रहा करता था जो निहायत नेक और मजहबी इंसान था। उसकी एक बेटी और दो बेटे थे। इसके अलावा उसके घर में उसकी बीवी और माँ रहते थे। उस ताजिर की माँ की आंखों की रोशनी बेहद कम हो चुकी थी, लेकिन उस ताजिर की बीवी प्यार और मोहब्बत से अपनी सास की खिदमत किया करती थी। ताजिर की इकलौती बेटी थी जिसकी उसने शादी तय कर दी थी और शादी का वक्त करीब आ रहा था। उसको हर वक्त अपनी बेटी की धूमधाम से शादी करने की फिक्र लगी रहती थी। ताजिर का कारोबार खूब बड़ा था। वो निहायत ही ईमानदारी से सौदा किया करता था, किसी से नाजायज एक पैसा भी नहीं लेता था। एक दिन ताजिर कारोबार के लिए दूसरे शहर जा रहा था। घर से निकलते वक्त बेटी ने बाप को बड़े प्यार से एक टोकरी में खजूरें रख कर दी और कहा, बाबा जब भूख लगे तो इनको खा लेना। इसके बाद ताजिर घर से निकल पड़ा और 3 दिन तक सफर करता रहा। आखिरकार वो दूसरे शहर पहुंच गया। वहां जाकर ताजिर ने अपना सारा सामान बेच दिया और वहां से दूसरा सामान खरीदकर अपने ऊँटों पर लादा और वापस घर आने की तरफ रवाना हो गया। कहते हैं तकदीर का लिखा होकर ही रहता है और वही उस ताजिर के साथ हुआ। ताजिर जिस रास्ते से आया था उस रास्ते से वापस जाने में खतरा था, लिहाजा वो दूसरे रास्ते से अपने शहर की तरफ चल पड़ा। ये रास्ता ज्यादातर रेगिस्तानी था, इसलिए यहाँ पर दूर दूर तक पानी का नामो निशान नहीं था। सफर बहुत लंबा था और अब काफिले को चलते चलते शाम होने लगी थी। इतने में ताजिर को एक जगह कुआं नजर आया। ताजिर ने अपने साथियों से कहा, कुछ देर यहीं रुकेंगे। रेगिस्तान में शाम ढलने का मंजर निहायत ही दिलकश लग रहा था। ताजिर टहलता हुआ अपने हाथों में खजूरों की टोकरी लिए कुएं की तरफ बढ़ने लगा। ताजिर कुएं के किनारे पर बैठा और कुदरत के हसीन मंजर को देखकर अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्दो सना करने लगा। उसके बाद उसने टोकरी से खजूरें खाना शुरू कर दी। ताजिर खजूरें खाता जाता और उसकी गुठलियां अपने पास रखता जाता। अचानक से उसके दिमाग में पता नहीं क्या आया कि उसने खजूर की गुठली जोरदार निशाने के साथ कुएं में फेंक दी। गुठली फेंककर जब ताजिर ने कुएं में देखा तो वो हैरान रह गया। उसकी हैरानी की इंतहा न रही, क्योंकि कुएं का सारा पानी सुर्ख यानी लाल हो गया था। उस मंजर को देखकर वो बड़ा हैरान हो गया, लेकिन उसने गुमान किया कि ये शायद अब शाम ढलने की वजह से हो रहा है। वो कुछ खजूरें खाकर अपने काफिले के साथ जाकर बैठ गया। रात हो गई। सभी काफिले वाले इशा की नमाज अदा करके आराम कर रहे थे। ताजिर एक तरफ बैठा अपनी ही दुनिया में गुम था। इतने में उसने देखा कि करीब से एक जनाजा गुजर रहा है। ताजिर उस रेगिस्तान में जनाजा गुजरने का मंजर देखकर बेहद हैरान हुआ, क्योंकि रेगिस्तान में आबादी का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। ताजिर जनाजे में शामिल होने के लिए जनाजे वालों के पीछे पीछे चलने लगा। एक मुकाम पर पहुंचकर जनाजा रुक गया और अचानक बहुत सारे लोग जनाजे में आकर शामिल हो गए। ये अब तक का सबसे हैरानकुन मंजर था। जहां तक नजर जा रही थी लोग ही लोग नजर आ रहे थे। ताजिर हैरत से ये मंजर देख रहा था और सोच रहा था, जनाजे के साथ तो इतने लोग ना थे, अब अचानक कहाँ से आ गए। इतने में इमाम साहब भी पहुंच गए और उन्होंने तकबीर कही और ताजिर ने नमाज जनाजा अदा की। ये मैयत एक बच्चे की थी। नमाज जनाजा अदा करने के बाद बच्चे के वालिद ने रोते हुए बुलंद आवाज में कहा, आदमजात की खजूर की गुठली लगने से मेरे बच्चे का इंतकाल हो गया है। ये नादान तो कुएं में अपनी माँ के पास बैठा था। ये सुनकर तो ताजिर को ऐसा लगा जैसे उसके पैरों तले से जमीन ही निकल गई हो। इतने में अचानक इंसानी शक्लों में उसके पास खड़े जिन मैयत समेत गायब हो गए। अब उस रेगिस्तान में वो ताजिर और उसके सामने वो जिन खड़ा था जिसका बच्चा ताजिर की खजूर की गुठली लगने से मर गया था। ताजिर के हाथ पांव कांपने लगे। जिन गुस्से में ताजिर से मुखातिब होकर कहने लगा, ऐ आदमजाद, तेरी वजह से मेरे बेटे का इंतकाल हुआ है और अब मुझे इसका बदला चाहिए। मुझे खून के बदले खून चाहिए और अब मैं तेरा बेटा लूंगा। ये सुनकर ताजिर रोने लगा और कहने लगा, ऐ जिन, ये मुझसे अनजाने में हुआ है। कुएं में तो सिर्फ पानी था, मुझको वहां पर तेरा खानदान हरगिज हरगिज नजर नहीं आया। जिन ने कहा, ऐ इंसान, ये तो तुम्हारी नजर का पर्दा है।
کہ تم ہم جنات کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن کیا تجھے احتیاط نہیں برتنی چاہیے تھی؟ اب مجھے تو بس بدلہ چاہیے۔ وہ جن کسی طرح نہ مانا۔ آخرکار تاجر نے اپنے بیٹے کے بجائے اپنی جان کا سودا کر لیا اور کہا کہ تم مجھے مار دو۔ جن جب اس کو مارنے لگا تو تاجر نے اس کو کہا، اے جن، میرے پاس لوگوں کی کچھ امانتیں ہیں، مجھے تھوڑا وقت دے دے تاکہ میں ان امانتوں کو واپس کر دوں اور اپنی بیٹی کی شادی کراؤں۔ جن بڑے غصے میں تھا تو تاجر نے کہا، ٹھیک ہے، اگر تو مجھے مارنا ہی چاہتا ہے تو میری جان لے لے، لیکن قیامت کے دن مجھ سے امانتوں کی واپسی کا سوال ہوگا تو میں تیرا گریبان پکڑوں گا۔ جن یہ بات سن کر سہم گیا اور بولا، اے آدم زاد، ٹھیک ہے، میں تجھے 40 دن کی مہلت دیتا ہوں۔ 40ویں دن شام کے وقت تو اس کنویں پر آ جانا جہاں تو نے میرے بیٹے کا قتل کیا تھا، ورنہ میں تیرے خاندان میں سے کسی کی بھی جان لے لوں گا۔ تاجر نے اللہ کی قسم کھائی اور جن سے وعدہ کیا تو جن نے اسے وہاں سے جانے دیا۔ تاجر بدحواسی کے عالم میں جب واپس قافلے پہنچا تو قافلے والے کہنے لگے، جناب، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ ہم نے آپ کو کتنی آوازیں دیں لیکن آپ اکیلے ایک طرف چلے ہی جا رہے تھے۔ اگلے دن تاجر قافلے کے ساتھ شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ تاجر اپنے گھر پہنچا تو اس جن سے وعدہ کیے ہوئے 10 دن گزر چکے تھے۔ تاجر اندر ہی اندر خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اپنے خاندان والوں اور اپنی ماں سے تاجر بہت زیادہ مل کر رویا۔ تاجر کے اس رویے پر اس کے سبھی گھر والے بے حد پریشان تھے اور سوچ رہے تھے، اس سے پہلے بھی تو یہ تجارت کے لیے گئے ہیں، لیکن اس بار تو ہم سب سے ان کا ملنا ایسا ہے جیسے یہ ہم سے بچھڑنے والے ہیں۔ اگلے روز تاجر ایک قبرستان سے گزر رہا تھا، اتنے میں اس نے دیکھا کہ وہاں پر ایک صوفی بزرگ بیٹھے ہیں اور اللہ کا نعرہ بلند کر رہے ہیں۔ وہ ان کی جانب بڑھنے لگا۔ تاجر ان کے قریب بیٹھ کر زور زور سے رونے لگا۔ درویش نے کہا، بیٹا، تو جس خوف میں مبتلا ہے اس کو اپنے دل سے نکال دے۔ موت کا خوف اپنے دل میں نہ رکھ۔ موت تو دنیا کی اٹل حقیقت ہے۔ کوئی بھی مذہب ہو، چاہے وہ اللہ کو مانے یا نہ مانے، موت تو ایک نہ ایک دن ہر کسی کو ضرور آتی ہے۔ تمام مخلوقات کو ایک نہ ایک دن موت کا ذائقہ ضرور چکھنا ہے۔ موت ایک ایسی سچائی ہے کہ جسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ دیکھ اپنے آس پاس قبروں کو دیکھ، جو تجھے یہ بات سمجھائیں گے کہ یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں۔ تو مت رو اور اپنے جانے کا سامان پیدا کر۔ درویش کی باتیں سن کر تاجر اٹھا اور کہنے لگا، بابا، مجھے بتاؤ، میں جانے کے لیے کیا تیاری کروں؟ درویش نے جواب دیا، تجھے چاہیے کہ تو اپنے ساتھ بھلائی، نیکی، محبت، انسانیت، خدمت وقار اور ایمان لے کر جا۔ بس تو آج ہی اپنے گناہوں سے توبہ کر لے۔ اگر تیرے ذمے کسی کی کوئی امانت یا قرض ہے تو اس کو ادا کر دے۔ اگر تو نے کسی کا دل دکھایا ہے تو جا کر اس سے معافی مانگ لے، اور اگر کسی نے تجھ پر ظلم کیا ہے تو جا کر اس کو معاف کر دے۔ اگر ماں باپ ہیں تو ان کا، اور اگر بیوی بچے ہیں تو ان کی بھی خدمت کا فرض ادا کر، اور یاد رکھ، موت سے پہلے اپنے دل کے راز اپنے بیوی بچوں کو ضرور بتا دینا۔ راز مت چھپانا، ورنہ قبر میں ایک دن تو خود چھپ جائے گا۔ اگر تیری بیٹی ہے تو اس کی شادی کر دے، اگر تو دولت مند ہے تو اس کی زکوٰۃ دے دے، بیماروں، محتاجوں، غریبوں اور ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کر دے۔ اس میں پہلا حق تمہارے گھر والوں کا ہے، دوسرا حق تیرے ضرورت مند عزیزوں اور رشتہ داروں کا ہے، تیسرا حق تیرے ان پڑوسیوں اور ان کا ہے جو تجھ سے مدد کی امید لگائے ہوئے ہیں، اور چوتھا حق شہر کے یتیم بچوں، بیواؤں اور بے سہارا بوڑھے لوگوں کا ہے۔ اس کے بعد تاجر وہاں سے چلا آیا۔ واپس آ کر اپنی بیٹی کی شادی کی اور درویش کی باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ جب 40 دن پورے ہونے میں 8 دن باقی رہ گئے تو درویش کی آخری ہدایت کے مطابق اپنی بیوی کو اپنے دل کا راز بتانے کا فیصلہ کیا، اور اس نے انجانے میں ہوئے جن کے بچے اور اس کے بدلے اپنی موت کا سارا واقعہ سنا ڈالا۔ یہ سن کر گھر میں کوہرام کھڑا ہو گیا۔ سارے گھر والے تاجر کو جانے سے روکنے لگے، لیکن تاجر نے کہا، اگر میں نہ گیا تو میں نے اپنے پروردگار کی جو قسم کھائی ہے اس کا کیا ہوگا؟ مجھے وہاں تک جانے میں 8 دن کا وقت لگتا ہے، بس اب میں جاتا ہوں، 40ویں دن میں وہاں تک پہنچ جاؤں گا۔ تاجر گھر والوں کو آخری بار مل کر چلا گیا
اور ٹھیک 40ویں دن وہ اس کنویں کے پاس پہنچ گیا۔ یہ وہی شام ڈھلنے کا وقت تھا۔ اس کے بعد وہاں پر جن آیا۔ اسے دیکھ کر تاجر کہنے لگا، اے جن، میں اپنے وعدے کے مطابق حاضر ہوں۔ تیرا شکریہ کہ تو نے مجھے 40 دن کی مہلت دی اور میں نے امانت والوں کی امانتیں لوٹا دی، اپنی بیٹی کی شادی کر دی اور اپنی آخرت کا سامان بھی کر لیا۔ یہ سن کر جن بولا، اے آدم ذات، بے شک تو نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ اگر تو چاہتا تو اپنے وعدے سے بھاگ سکتا تھا، لیکن تو نے ایسا نہیں کیا۔ تاجر نے کہا، بے شک مجھ سے غلطی انجانے میں ہوئی، لیکن میں روز قیامت اپنے پروردگار کے سامنے، جس کے مجھ پر بے انتہا احسانات ہیں، میں اس کی جھوٹی قسم کھانے کا گنہگار نہیں بننا چاہتا تھا۔ جن کہنے لگا، جس اللہ کو تو مانتا ہے میں بھی اسی اللہ کا ماننے والا ہوں، بس اب تو جا سکتا ہے۔ تیری بات سے خوش ہو کر میں اپنے بیٹے کے قتل اور دی گئی سزا سے تجھے بری کرتا ہوں۔ جا اپنے گھر والوں سے جا کر مل لے۔ یہ سن کر تاجر بہت زیادہ خوش ہو گیا اور اس طرح جن نے تاجر کو معاف کر دیا اور تاجر ہنسی خوشی دوبارہ اپنے گھر لوٹ آیا۔ پیارے اسلامک دوستو، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا اور آپ اس واقعے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔